نبی کریم کا ارشاد ہے، فرمایا کہ جو ان دنوں میں، 9 دنوں میں، کسی دن بھی ذوالحج کے پہلے 8-9 دنوں میں جب کوئی شخص مسلمان جب روزہ ایک بھی رکھ لے تو فرمایا وہ ایک روزہ سال کے روزوں کے برابر ہے۔ اور اگر اگلی بات اس سے زیادہ اہم ہے جس کی طرف میں غافل، آپ بھی غافل، ان دنوں میں ہر رات عشاء کی نماز، فجر کی نماز جماعت سے پڑھیں، عشاء اور فجر کی نماز با جماعت جو شخص ادا کرے اور اللہ توفیق دے تہجد کی بھی عطا کر دے۔ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ایک رات بھی اگر یہ مل جائے ان 9-10 دنوں میں، اللہ تعالیٰ ہر رات کا ثواب شب قدر کے برابر عطا فرماتا۔